بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. اے پیغمبر یقین جانو ہم نے تمہیں کوثر عطا کر دی ہے. فصلی لربک وانحر. لہذا تم اپنے پروردگار کی خوشنودی کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو. ان شانیک هو الابتر. یقین جانو تمہارا دشمن ہی وہ ہے جس کی جڑ کٹی ہوئی ہے.